الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. فبردگار عالم انسان نے اے بے پانکونا وسیلہ کی اللہ نے نجیب تھائی انا کی قریب تھائی ایک چھے ایمان انا ایک چھے عمل صالح ایمان انا عمل صالح بننے نو مہتو چھے عمل صالح نو پن گھنوز مہتو چھے اطلاعات ماتے اپنے اپنا معصومین علیہ السلام میں جوئیے چھئے کہ یہ لوگوں عمل ماتے حرص کرتا عمل ماتے لالچ رکھتا ہاتا امنو راتوں ماں جاگو راتوں ماں غریبوں نہ گھرے جائنے مدد کروی جہاد ماں سوٹی آگر آگر رہو آپ بتاوے چھے کہ ایمان ساتھے جیبر کے تم سب کا پانی کو پینا آخر میں سب سے بالی سکینہ پانی پیئے گی مظلوم حسینہ
تیر آتے Yeah.